मेरी माँ फालिज की मरीजा थी। मेरी बीवी दिन रात उनकी खिदमत करती। हर कोई मेरी बीवी की तारीफ करता, और करता भी क्यों ना, वो थी ही तारीफ के काबिल। मेरी बीवी 5 वक्त की नमाजी और दीनदार औरत थी। उसने मेरी जिंदगी को जन्नत बना दिया था। वो मेरी माँ की खिदमत अपनी सगी माँ से भी बढ़कर करती थी। मुझे अपनी बीवी से कोई शिकायत नहीं थी, मगर पिछले कुछ दिनों से कुछ अजीब हो रहा था। मैं जब भी माँ की तबीयत का पूछने उनके कमरे में जाता, कुछ देर उनकी टांगे दबाता, और जब मैं वापस अपने कमरे में आने लगता तो मेरी माँ एक पर्ची की तरफ इशारा करती। असल में वो पर्ची हमारी हमसाई आंटी मासूमा लिख कर दे जाया करती थी। आंटी मासूमा मेरी माँ की तबीयत रोज पूछने आया करती थी। मेरी माँ को मुझसे जब भी कोई चीज मंगवानी होती तो इसी तरह आंटी मासूमा से एक पर्ची पर लिखवा कर मुझे दे दिया करती थी। मगर जब से मेरी बीवी आई थी, ये पर्ची वाला किस्सा ही खत्म हो गया था, क्योंकि मेरी बीवी उनका ख्याल ही इतना रखती थी कि उन्हें किसी भी चीज की कमी ना होने देती थी। आज जब माँ ने पर्ची की तरफ इशारा किया तो मैं पर्ची उठाकर कमरे से बाहर निकल आया, मगर जैसे ही मैंने पर्ची खोली, उस पर जो लिखा था उसने मेरे कदमों तले से जमीन ही निकाल दी थी। उस पर लिखा था कि तुम्हारी बीवी बहुत अच्छी है, मेरी बहुत खिदमत करती है। शायद मेरी सकी बेटी भी इतना ख्याल ना रखती जितनी तुम्हारी बीवी रखती है, मगर मैं चाहती हूँ कि तुम इसे तलाक दे दो। आज पर्ची पढ़कर मेरा जिस्म एक बार तो काम सा गया था। आखिर मैं अपनी बीवी को क्यों और किस वजह से तलाक दे दूं? खैर, मैंने माँ की इस बात पर इतनी तवज्जो ना दी और चुप हो गया। मगर अब तो ये सिलसिला रोज ही चल पड़ा था। आज भी मैं अपनी माँ के कमरे में खड़ा था और मेरा सर बुरी तरह से चकरा रहा था, क्योंकि आज उन्होंने मुझे पर्ची देने की बजाय ये बात इशारों से समझा दी थी। ये कैसे मुमकिन था? मैं कैसे इतनी बड़ी ज्यादती अपनी महबूब बीवी के साथ करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। जिस बात का इशारा मुझे अम्मी ने किया था, मैं बिल्कुल बेयकीन सा हो गया था। फटी फटी आंखों से उनको देखने लगा था। मुझे अपनी माँ की बात पर अफसोस भी होने लगा था। राहीला कितना ख्याल रखती थी उनका, फिर वो कैसे मुझसे ऐसी बात का कह सकती थी? मैं रोज खाना खाने के बाद अपनी वालदा के पास कुछ वक्त गुजारा करता था। वो मुझसे बात भी नहीं कर सकती थी। आज जब मैं उनके पैर दबाने लगा तो जो कुछ अम्मी ने मेरे साथ किया, मैं सोच भी नहीं सकता था। फालिज की वजह से उनके दाएं तरफ का बाजू और टांग काम करना छोड़ गए थे। वो चल फिर नहीं सकती थी। मैं रोज ही पांव दबाता था, और इस बात का एहसास मुझे मेरी बीवी राहीला ने ही दिलाया था। वालदा की खिदमत की अहमियत भी उसी ने मुझे बताई थी। वो भी मेरी वालदा की बहुत खिदमत करती थी, लेकिन आज जैसे ही मैंने अपनी वालदा के पांव दबाने चाहे, उन्होंने अपने पांव पीछे कर लिए, जिसका मतलब ये था कि वो मुझसे किसी बात पर बहुत खफा थी। मुझे हैरत सी हुई। जो मैंने अपनी अम्मी के चेहरे की तरफ देखा तो वो मुझे कुछ खफा खफा से लग रही थी। उनकी दाएं जानिब से मुंह टेढ़ा सा हो चुका था। ना जाने ऐसी क्या बात हुई थी कि मेरी वालदा की आंखों से आंसू जारी थे। वो अपना रोना जब्त करने की कोशिश कर रही थी। उनके होंठ बुरी तरह से कपकपा रहे थे, आंखों से आंसू भी बह रहे थे। मैं उनकी ऐसी हालत देखकर परेशान सा हो गया था। मैं अम्मी के पाँव की जानिब बैठा था। वहां से उठकर मैं अपनी वालदा के पास जाकर बैठ गया। मैंने उनके आंखों से आंसू पोंछे। पहला ख्याल तो मुझे उसी रोज वाली पर्ची का आया, क्योंकि मैंने उनकी इस बात का कोई जवाब नहीं दिया था। फिर सोचा शायद वो आपा से उदास हो गई हैं। मेरी बहन बैरूने मुल्क में अपने शोहर बच्चों के साथ रहती थी। मैंने पूछा, अम्मी आप ही से बात करा दूं? मेरी बात सुनकर उन्होंने मुझे घूर कर देखा और हल्का सा नफी में सर हिला दिया। मुझे लगा शायद राहीला से उनकी खिदमत में कुछ कमी सी हो गई होगी। मैंने अपनी बीवी राहीला से कुछ कहा तो मेरी वालदा का राहीला का नाम सुनकर चेहरा भी शिद्दत से लरजने लगा। उनके आंसू रवानी से बहने लगे थे। फिर उन्होंने अपने कांपते हाथों से मुझे इशारे से कहा कि मैं राहीला को तलाक दे दूं। ये देखकर तो मैं दंग सा रह गया था। मेरी वालदा ऐसी ना थी कि जरा जरा सी बात पर मुझे ऐसा सख्ती से इशारा करती। मेरी माँ बहुत साबिर किस्म की औरत थी। उन्होंने कभी अपनी जरूरियात के लिए शोर नहीं मचाया था। सब्र से अपने बिस्तर पर लेटी रहती थी। लेकिन ये बात भी मैं मान नहीं सकता था कि मेरी बीवी राहीला बुरी है। उसे भी बहुत अच्छे तरीके से जानता था। पूरे मोहल्ले में खवातीन उनकी तारीफ करती नहीं थकती थी। ये एहसास भी कितना मसरूर कुन होता है कि हमारी जिंदगी की हम सफर एक नेक और दीनदार है। ये उन दिनों की बात है जब मेरी शादी राहीला से तय हुई तो मैं बहुत परेशानी में मुब्तला था।
کہ نہ جانے وہ کیسی ہوگی، کیونکہ مجھے میری بڑی بہن نے بتایا تھا کہ راحیلہ صوم و صلات کی پابند ہے، بہت زیادہ نیک ہے۔ یہ سن کر میرا دل کچھ بجھ سا گیا تھا۔ اب یہ بات بھی نہیں تھی کہ مجھے ایک فیشنیبل لڑکی پسند تھی، مجھے ایک عام سی گھریلو لڑکی اپنے ہم سفر کے طور پر چاہیے تھی، جو میری بیمار والدہ کو بھی سنبھالے اور میرے گھر کو بھی لے کر چل سکے۔ اور ایسی دیندار قسم کی لڑکیاں خام خام اپنے ہم سفر پر اپنی دینداری کا روب ڈالتی نظر آتی ہیں۔ میں نے آپا سے پہلے تو انکار کر دیا۔ وہ کہنے لگی کہ راحیلہ بہت اچھی ہے، جیسے تم سمجھ رہے ہو ویسی ہرگز نہیں ہے۔ راحیلہ جب میری زندگی میں شامل ہوئی تو مجھے آپا کی بات سچ ہی لگنے لگی۔ وہ واقعی بہت مختلف سی تھی، دھیمے اور میٹھے لہجے کی عادی، چہرے پر ہر وقت ایک دل فریب سی مسکان لیے وہ بہت جلد میرے دل میں گھر کر گئی تھی۔ وہ نماز اور نوافل کی عادی تو تھی، لیکن جس خوبی نے مجھے متاثر کیا تھا وہ تھا اس کا ہر وقت باوضو رہنا۔ سر پر ہر وقت سکارف پہنے رکھتی تھی، شرم و حیا کا پیکر تھی میری بیوی۔ سچی کہا ہے کسی نے، نیک بیوی بھی خدا کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ میری والدہ میری شادی سے پہلے ہی بہت بیمار رہتی تھی۔ ان کی دائیں جانب فالج کا اٹیک ہوا تھا اور ان کا وہ ہاتھ ہر وقت کپ کپاتا رہتا تھا۔ وہ بستر سے لگ چکی تھی، منہ بھی کچھ ٹیڑھا سا ہو چکا تھا۔ میری بڑی بہن بیرون ملک میں مقیم تھی، بس ہم دو ہی بہن بھائی تھے۔ بہن جب پاکستان آئی تو میری شادی راحیلہ سے کروا کے واپس چلی گئی، کیونکہ میری والدہ تو خود کو سنبھالنے سے بھی قاصر تھی، پھر گھر کے معاملات کیسے سنبھال سکتی تھی۔ میری شادی کے بعد پورے گھر کی ذمہ داری میری بیوی راحیلہ نے خود پر لے لی تھی، میری والدہ کا بھی خیال رکھنے لگی تھی۔ میں اپنی زندگی سے بے حد مطمئن تھا، مگر پھر میری زندگی میں کچھ عجیب و غریب سے واقعات رونما ہونے لگے، جس نے میری سوچ کو ایک الگ ہی طرز پر سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ میری بیوی پاکی کا بہت خیال رکھتی تھی، سونے سے پہلے بھی باوضو ہو کر بستر کو 3 بار جھاڑتی اور قرآنی آیتوں کا ورد منہ میں کرتے ہوئے سو جاتی۔ جب میری آنکھ رات کو کسی پہر کھلتی تو وہ تہجد پڑھ رہی ہوتی۔ میری تنخواہ بس اتنی ہی تھی کہ میں گھر ہی بامشکل چلا پا رہا تھا۔ یہ راحیلہ کا ہی کام تھا کہ اتنی تنخواہ میں بھی وہ خوشی سے مہینہ گزار دیتی تھی۔ ایک دن میرے باس نے ہمیں یہ اطلاع دی کہ وہ ہمارے اسٹاف میں کسی ایک شخص کی پروموشن کرنے والے ہیں اور تنخواہ میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ ہم سب اسٹاف کے لوگوں کی یہی خواہش تھی کہ وہ شخص ہم ہی ہوں، لیکن ہمارے اسٹاف کا ایک نوجوان کافی محنتی تھا، اس کے سارے پروجیکٹ اس وقت اچھے جا رہے تھے، اس لیے ہمیں یہی امید تھی کہ جس طرح سے باس اس سے خوش ہیں اس کی پروموشن ہوگی۔ رات کو سوتے ہوئے میں نے راحیلہ سے اس بات کا ذکر کر دیا کہ تم دعا کرو میری پروموشن ہو جائے۔ وہ کہنے لگی انشاءاللہ آپ ہی کی پروموشن ہوگی اور کل ہی ہوگی۔ یہ ایک عام سی نوعیت کی بات تھی، مجھے 100% امید تھی کہ پروموشن اسی نوجوان کی ہوگی، کیونکہ سب کو یہی امید تھی۔ لیکن میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب باس نے سب کے سامنے میرا نام لیا تھا۔ مجھے تو اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، میں اتنا خوش تھا کہ بیان سے باہر۔ لیکن مجھے حیرت کا جھٹکا اس وقت لگا جب میں گھر پہنچا۔ میں نے ابھی راحیلہ کو اطلاع بھی نہیں دی تھی کہ مجھے پروموشن ملی ہے، مگر وہ مجھے کہنے لگی خالی ہاتھ کیوں آئے ہیں، پروموشن کی مٹھائی کہاں ہے؟ میں تو یہ سن کر حیران سا ہو کر دیکھنے لگا اسے، وہ اتنے یقین سے کیسے کہہ سکتی تھی کہ مجھے پروموشن ملا ہے؟ میں نے کہا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ تو کہنے لگی مجھے اپنی دعاؤں پر یقین ہے، وہ کبھی رد نہیں ہوتی، کیونکہ میں ایک خاص بندی ہوں۔ وہ سب بڑے ہی انداز میں کہہ رہی تھی، یہ بات ایک ناقابل یقین سی بات تھی۔ میرا دل اس بات کو ماننے کو قطعی تیار نہ تھا۔ بڑے بڑے بزرگان دین بھی کبھی اپنی دعاؤں پر ایسا دعویٰ نہیں کرتے جیسے راحیلہ کر رہی تھی، لیکن پھر کچھ ایسا ہوا کہ مجھے یہ بات ماننی پڑی۔ میری بہن کی شادی کو 5 سال بیت چکے تھے، لیکن وہ بے اولاد تھی۔ میرے بہنوئی نے بیرون ملک کے بھی کسی ڈاکٹر یا ہاسپٹل کو نہیں چھوڑا تھا، مہنگے سے مہنگا علاج میری بہن کا کروا چکے تھے، مگر میری بہن امید سے نہ ہو سکی تھی۔ میں نے راحیلہ کو آزمانا چاہا۔ رات کو سونے سے پہلے میں نے اسے آپا کے بارے میں بتایا اور کہا کہ وہ آپا کے لیے دعا کرے۔ وہ باوضو تو ہوتی ہی تھی، اس نے کچھ دیر آنکھیں بند کر لی، پھر آنکھیں کھول کر بولی آپ کی بہن بہت جلد آپ کو یہ خوشخبری بھی سنا دے گی۔ راحیلہ جس دعوے اور یقین سے کہہ رہی تھی، میں نے اس کی بات کو زیادہ اہمیت نہیں دی تھی، کیونکہ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ میری بہن بے اولاد ہی رہے گی۔ حیرت شاید چھوٹا سا لفظ ہے، میں اپنی اس کیفیت کو الفاظ بھی نہیں دے پا رہا تھا، جب چند دن بعد ہی آپا کا فون آیا۔
وہ بہت خوش تھی، کہنے لگی کہ تم ماموں بننے والے ہو۔ مجھے اس خبر پر اتنی خوشی نہیں ہوئی تھی جتنی حیرت ہوئی تھی۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا کہ ڈاکٹر بھی نا امید ہو چکے تھے، پھر راحیلہ دعا کرے اور فوراً سے قبول ہو جائے؟ کیا وہ واقعی اتنی ہی نیک تھی؟ میری نظروں میں راحیلہ کے لیے شک سا آنے لگا تھا، لیکن نہ جانے کیوں میرے دل میں اب بھی خلجان سا تھا۔ اسی طرح میری اور بھی ایک دو دعائیں جو میں نے راحیلہ سے مانگنے کے لیے کہی تھی، وہ بھی فوراً سے قبول ہو گئی تھی۔ مجھے اب راحیلہ کی دعاؤں پر یقین سا ہونے لگا تھا۔ ایک بار راحیلہ نے مجھ سے کہا کہ وہ چاہتی ہے کہ وہ اپنی عبادات اور دعاؤں سے لوگوں کا بھی بھلا کرے۔ یہ بات تو بہت اچھی تھی، میں بھلا اس بات سے کیسے انکار کر سکتا تھا؟ پھر تو میری بیوی کی نیک اور دینداری کے چرچے پورے محلے میں ہونے لگے۔ سب کہنے لگے کہ میری بیوی اللہ کی بہت نیک بندی ہے، جس کے لیے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہے اس کے حق میں فوراً سے دعا قبول ہو جاتی ہے۔ میں بھی خوش تھا کہ میری بیوی اتنی نیکوکار ہے۔ پہلے پہل تو میری ماں بھی یہ سن کر خوشی کا اظہار کرتی تھی، لیکن پچھلے چند دنوں سے وہ چپ چپ سی تھی، ٹھیک سے کھانا بھی نہیں کھا رہی تھی۔ حالانکہ راحیلہ روز ان کے لیے گوشت کی یخنی بناتی تھی، انہیں خود اپنے ہاتھ سے کھلاتی تھی، لیکن آج تو انہوں نے راحیلہ کے ہاتھ سے وہ یخنی بھی نہ پی تھی۔ میں نے ہی زبردستی اپنی والدہ کو یخنی پلائی تھی۔ جب میں نے امی کا ایسا رویہ دیکھا تو راحیلہ سے بھی پوچھا تھا کہ کیا کوئی بات ہوئی ہے، لیکن اسے خود بھی کچھ خبر نہ تھی۔ آپ کو وہم سا ہو گیا ہے، امی تو مجھ سے ناراض ہو ہی نہیں سکتی، اتنا پیار کرتی ہیں وہ مجھ سے۔ راحیلہ نے یوں محبت سے کہا کہ میں چپ ہو گیا۔ وہ تو میری والدہ کے لیے سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کبھی وہ راحیلہ سے ناراض بھی ہوں گی۔ پھر میں نے سوچا کہ امی شاید اپنی بیماری اور لاچاری سے تنگ آ چکی ہیں، لیکن پہلے وہ پرچیاں اور آج جو اشارہ امی نے مجھ سے کیا تھا، میرا سر جھکا کر رہ گیا تھا۔ میں نے امی سے کہا کہ راحیلہ آپ کا خیال نہیں رکھتی کیا؟ میری بات پر امی نے نفی میں سر ہلا دیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ بہت خیال رکھتی ہیں۔ میرے دھڑکتے دل میں پھر سے بے چینی لاحق ہوئی تھی کہ جب وہ میری والدہ کا خیال بھی رکھتی ہیں تو پھر وہ مجھ سے یہ کیوں کہہ رہی تھی کہ میں اسے چھوڑ دوں؟ اس کے بعد جو اشارہ میری والدہ نے کر کے مجھے سمجھایا، میرے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میں گم سم سا ہو کر رہ گیا تھا۔ پھر میں ان کو کوئی جواب دیے بغیر ہی اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ راحیلہ وضو کر کے آئی تھی، وہ بیڈ پر لیٹ کر اپنی صورتیں پڑھنے لگی۔ میں اس کے چہرے کی طرف بہت غور سے دیکھ رہا تھا، کچھ بھی تو ایسا نہ تھا جو میری والدہ نے بتایا تھا۔ میں راحیلہ سے کیا سوال کرتا جس کا کردار بھی بے داغ تھا، جو حد درجہ معصوم تھی؟ مجھے یاد آنے لگا تھا کہ وہ نماز کے لیے کتنی فکر مند رہتی تھی۔ جیسے ہی اذان ہوتی وہ سب کام چھوڑ کر مصلی بچھائے نماز شروع کر دیتی تھی۔ اس کی نماز کے لیے فکر مندی، اس کی اللہ سے محبت کوئی ڈھکی چھپی بات تو ہرگز نہ تھی۔ لوگ اس کی تعریف کرتے نہ تھکتے تھے۔ شاید میری والدہ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، شاید یقیناً میری والدہ کسی غلط فہمی کا شکار ہوئی تھی۔ اپنی بیوی کی شرافت پر میں شک نہیں کر سکتا تھا۔ پھر میری ماں ہر وقت کمرے میں لیٹی رہتی تھی، انہیں کیا پتا کہ میری بیوی کیسی ہے۔ میں جب اگلے روز امی کے پاس گیا، امی اب بھی مجھ سے بہت ناراض تھی۔ آج بھی میری ماں مجھ سے پھر ویسے ہی اشارہ کر رہی تھی کہ میں راحیلہ کو طلاق دے دوں، وہ اچھی نہیں ہے۔ میں سوچ میں پڑ گیا کہ امی کو بھلا کیا ہو گیا ہے، میری بیوی سے کس بات کا بدلہ لینا چاہتی ہیں، وہ اتنا ان کا خیال رکھتی ہے۔ پھر میرے اندر کہیں یہ بھی خوف تھا، جب راحیلہ کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی تو بد دعا کیسے رد ہوگی؟ اگر اس نے کسی کو بد دعا دے دی تو اس کی بد دعا سے کون بچ سکتا ہے؟ ایک بار اس نے مجھے بتایا تھا کہ اس کی کلاس فیلو نے اس کو دھکا دیا تھا۔ راحیلہ نے اسے منہ سے کچھ نہ کہا تھا، لیکن اسے بد دعا دے دی۔ اگلے دن اس لڑکی کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی۔ وہ یہ بھی بتاتی تھی کہ وہ جو مانگے اسے مل جاتا ہے، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس نے کچھ مانگا ہو اور اسے نہ ملا ہو۔ جب میں اس کی یہ سب باتیں سوچتا تو میرا دل گھبرا سا جاتا۔ میری ماں تو پہلے ہی بیمار رہتی تھی، اگر میں نے امی کی بات مان کر راحیلہ کو کچھ بھی کہہ دیا تو نہ جانے کون سی آفت مجھ پر ٹوٹ پڑے گی، اس لیے میں نے امی کی باتوں پر کان دھرنے چھوڑ دیے۔ سچ تو یہ بھی تھا کہ مجھے اپنی بیوی سے حد درجہ محبت تھی، پھر وہ نیک تھی۔ اس کی دعاؤں کے اثر کو میں نے اپنی آنکھوں سے قبول ہوتے دیکھا تھا، اور اس کی بد دعا سے بھی میرا دل خوف کھاتا تھا۔ ایک فطری سی بات ہے، ایسے انسان کی بد دعا سے کون نہیں ڈرے گا؟ میرا رویہ تو راحیلہ کے ساتھ بہت زیادہ اچھا اور پیار محبت والا تھا۔ ہماری شادی کو 1 سال ہونے والا تھا
1 साल में उसने मुझे शिकायत का मौका भी नहीं दिया था। वो मेरी हर जरूरत का ख्याल रखती थी। वो आम बीवियों की तरह सास नंद की बुराइयां करके मुझे मेरी माँ और बहन के खिलाफ नहीं करती थी, बल्कि कभी मेरे मुंह से कोई बात निकल भी जाती तो कहती कि गीबत चुगली है, क्यों खुद को गुनाहगार करते हो। ऐसी बहू पाकर तो मेरी वालदा को खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए था, लेकिन वो मुझसे ये कह रही थी कि मैं ऐसी नेक बीवी को छोड़ दूं जो आज तक मुझसे लड़ी झगड़ी तक नहीं थी। मेरे सामने वो कई बार मेरी वालदा के पाँव की मालिश करती थी। मेरी वालदा का फालिज की वजह से मुंह टेढ़ा हो गया था। उनके मुंह से हर वक्त राल बहती रहती थी। राहिला ये देखकर रुमाल से उनका मुंह साफ करती थी। सूप पिलाते हुए भी आधा सूप अम्मी के मुंह से बाहर आ जाता था, तब भी राहिला बगैर मुंह चिढ़ाए उनका मुंह साफ कर देती। मेरी माँ को और क्या चाहिए था। इस बात को जब से मैंने नजरअंदाज किया, तब से मेरी वालदा ने मुझसे बातचीत बंद कर दी थी। मुझे देखकर वो अपना रुख बदल लेती थी। रोज एक ही इशारा करती कि राहिला को तलाक दे दो। मैं अब ऑफिस में उलझा उलझा रहने लगा था। एक तरफ माँ थी, दूसरी तरफ बीवी। इस बार तो अम्मी ने मुझे ये इशारा किया था कि अगर मैंने राहिला को तलाक ना दी तो वो मुझे कभी भी माफ नहीं करेंगी। अगर मैं वालदा की बात मान लेता तो मेरा हंसता बसता घर उजड़ जाता, और फिर राहिला का कोई कसूर भी तो ना था। मैं एक ज़हनी इंतशार का शिकार हो चुका था। ऑफिस में मेरे सर में दर्द सा होने लगा था। मैं आज जल्दी छुट्टी लेकर घर वापस आ गया। उस वक्त औरतों का आना जाना लगा रहता था, इसलिए दरवाजा खुला हुआ था। मैं अंदर दाखिल हुआ तो लाउंज में कोई भी औरत नजर ना आई। मुझे लगा कि शायद वो जा चुकी होंगी। मैं थका हुआ था, मेरे सर में भी दर्द था, इसलिए मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। कमरे का दरवाजा बंद था। इससे पहले कि मैं दरवाजे पर दस्तक देता, अंदर जिन बातों की आवाज मेरे कानों से टकराई थी, मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई थी। मैंने खिड़की जरा सी खोली तो सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए थे। कुछ पल तो मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया था और न कानों पर। मुझे लगा कि मैं शायद किसी भयानक ख्वाब को देख रहा हूँ। ये सच नहीं हो सकता, ये झूठ है। मैं आंखों से देखकर भी इनकारी था और कानों से सुनकर भी मेरा दिल नहीं मान रहा था। मेरी बीवी राहिला ऐसी नहीं हो सकती। इतना बड़ा झूठ, इतना बड़ा धोखा। मेरी हालत ऐसी थी कि शायद मैं पागल ही हो जाऊंगा। मेरे अंदर तो गोया तूफान सा बरपा हो गया था। मैं उस कमरे से वापस पलट गया। मुझे लगा मेरे जिस्म से किसी ने जान ही निकाल ली हो। मैं मरे मरे कदम उठाता हुआ अपनी वालदा के कमरे में चला गया, जो अब भी रो रही थी। मुझे आज अपनी अम्मी की हर बात समझ आ गई थी। सारे सवालों के जवाब मिल गए थे। मेरी अम्मी सच्ची थी। कुछ देर में बेजान बुत सा बना अपनी वालदा के सामने बैठा रहा, फिर उनके चेहरे से आंसू साफ किए। मैं सोचने समझने की हालत में नहीं था। मेरा सर बुरी तरह से चकरा सा गया था। मुझे राहिला की हर बात याद आने लगी। कैसे वो हर वक्त बावजू रहती थी। आजान की आवाज सुनकर नमाज की खातिर सारे काम छोड़ देती थी। हर वक्त अल्लाह की बातें करती थी कि मेरी कोई दुआ रद्द नहीं हो सकती। और हकीकत में वो क्या थी, ये सोचकर तो मुझे राहिला से घिन आने लगी थी। अपनी बीवी का सोच सोच कर मेरा जी घबराने लगा था। मैं कैसी गलीज औरत के साथ वक्त गुजार रहा था। आज जो मेरी आंखों ने देखा था, जब्त शायद मेरे बस की बात नहीं थी। मैं अपनी वालदा की अजियत अब समझा था, उनके दुख को अब महसूस कर सकता था। मैं अपनी माँ के साथ लगकर फूट फूट कर रोने लगा। इतना चाहा था मैंने राहिला को, खुद से भी ज्यादा मोहब्बत की थी उससे। आज तक कभी उसकी कोई बात नहीं टाली थी, और उसने तो मुझे वो चोट दी थी कि मेरे पास उस दर्द को बयान करने के लिए लफ्ज नहीं थे। मैं अम्मी के साथ लगे किसी बच्चे की तरह से रो रहा था, और मेरी माँ की दबी दबी सिसकियां मेरे कानों में अजियत भर रही थी। मैं अब समझ रहा था कि वो क्यों मुझे इतनी बड़ी बात करने को कह रही थी। मैंने जल्दी से अपने आप पर जब्त बांधा, क्योंकि मेरी बीमार माँ के कपकपाते हाथों में इतना दम ना था कि वो मेरे आंसुओं को पोंछ सकती। बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को संभाला था। मैंने पहले अपने आंसुओं को साफ किया, उसके बाद अपनी माँ के आंसू साफ किए। मोहल्ले की 2-3 औरतें अब लाउंज में आ चुकी थी। राहिला उनसे बात कर रही थी, ऐसी बातें जो मेरी माँ के साथ मेरे कानों को भी अजियत दे रही थी। राहिला वैसे ही दावे कर रही थी जैसे मेरे सामने करती थी। उसकी बात तो कोई टाल ही नहीं सकता था, वो जो चाहे कर सकती थी। जब वो औरतें चली गईं, वो मेरी आमद से बेखबर ही मेरी वालदा के कमरे में आ गई थी। मेरी माँ बोलने से कासिर थी,
اس لیے میری ماں کا کوئی ڈر نہ تھا، لیکن مجھے دیکھ کر اس کی رنگت بدل گئی، وہ کچھ گھبرا سی گئی تھی، کہنے لگی آپ اس وقت آ گئے؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، مجھے تو اسے دیکھ کر گھن سی آ رہی تھی، ایک پل میں ہی وہ میرے دل سے اتر گئی تھی۔ میں نے کہا کہ راہیلہ، میں نے پورے ہوش و ہوا سے تمہیں طلاق دی۔ یہ سن کر وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھنے لگی، جیسے اس نے میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو سلپ کر دیا تھا۔ میں نے بھی اسے ایک صفائی کا موقع نہ دیا اور اسے اکٹھی 3 طلاقیں دے دی۔ جو کام وہ کر رہی تھی ممکن ہی نہیں تھا کہ میں اس کے ساتھ مزید زندگی گزارنے کے بارے میں سوچتا۔ وہ رونے لگی، مجھ سے طلاق کی وجہ پوچھنے لگی۔ میں نے کہا میں اسے وہ سب کرتے دیکھ چکا ہوں جو دینداری کا لبادہ اوڑے وہ کر رہی تھی۔ وہ کالا علم کرتی تھی، قرآن کے لفظوں کو الٹا پڑھتی تھی، قرآن پاک کے لفظوں کی بے حرمتی کرتی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو جاری تھے، وہ میرے گھر میں کیا کر رہی تھی، لیکن سب کے سامنے نیک بنی ہوئی تھی اور عورتوں کے مسائل غلط عملیات سے حل کرتی تھی۔ یقیناً اس کے پاس اس کے موکل جن بھی ہوں گے جو اس کے لیے کام کرتے ہوں گے۔ میں بے شک 5 وقت کا نمازی نہیں تھا، لیکن خدا نہ خواستہ میں ایسی عورت کو کیسے موقع دے سکتا تھا جس نے دین کو مذاق بنا لیا تھا، جو دعوے کرتی تھی کہ وہ جو چاہے کر سکتی ہے۔ اس کے اندر حد درجہ گھمنڈ تھا۔ شاید اپنے ان جھوٹے عملیات کو لے کر میں نے اسے اس لیے موقع نہ دیا کہ کیا خبر وہ مجھ پر کیا عمل کر دیتی۔ وہ رو رہی تھی، کہنے لگی مجھے شہرت چاہیے تھی، میں چاہتی تھی لوگ میرے سامنے جھکے، مجھے معتبر سمجھے، اس لیے میں نے یہ عمل سیکھا تھا اور لوگوں کی جائز اور ناجائز خواہشات کو پورا کرنے لگی۔ پھر مجھے گناہ کی لذت آنے لگی تھی، لوگ پتہ نہیں مجھے کیا سمجھنے لگے تھے، مجھے یہ سب کرنا اچھا لگنے لگا، لیکن مجھے یہ نہیں معلوم تھا میں اپنا گھر برباد کر بیٹھوں گی۔ وہ روتے دھوتے جا چکی تھی اور مجھے اسے چھوڑنے کا کوئی دکھ نہ تھا۔ میں نے ماں کے لیے ایک ملازمہ رکھ لی تھی جو دن رات میری ماں کی خدمت کرتی تھی۔ اب ماں بھی خوش تھی۔ پھر سال بعد میں نے دوسری شادی کر لی تھی اور اب میں ایک خوشحال زندگی گزار رہا ہوں۔